आज तक डिजिटल ब्रेकिंग में बड़ी खबर, तुर्की ने जिस गेहूं को रिजेक्ट किया उसे अब मिस्र भेजा गया है। ब्रेड की कमी से मिस्र इन दिनों जूझ रहा है। तुर्की ने गेहूं में रूबेला वायरस बताकर लौटा दी थी खेप। गेहूं निर्यात पर बैन के बीच भारत ने ये खेप भेजी थी। भारत ने 13 मई को गेहूं के निर्यात पर बैन लगा दिया है। बड़ी खबर, तुर्की ने जिस गेहूं को रिजेक्ट किया था उसे अब मिस्र भेजा जा रहा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। और अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन शैतानों की शैतानियत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन नस्ल बदों की नाजायज़ हरकतों से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपनी हिफाजत में रखे। अल्लाह हर आबा से आप लोगों को महफूज रखे। अल्लाह हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। अल्लाह आप लोगों के परेशानियों को दूर फरमाए। अल्लाह आप लोगों की तंग नज़री को दूर फरमाए। अल्लाह जो बीमार हाल है उनको शफ़ाए कामला, शफ़ाए जमील अता फरमाए। और जो मरहुमीन गुज़र चुके अल्लाह उनको मग़फ़िरत फरमाए, उनकी ख़बरों को नूर से भर दे। और जो हमारी बहनें बग़ैर शादी के बैठी है अल्लाह उनको नेक सालिहीन जोड़े नसीब फरमाए। और जो हमारे औलादें रास्ता भटक चुके हैं अल्लाह उनको नेक रास्ते पे चलने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। और हम सब को पास टाइम के नमाजी बना दे। अल्लाह हमको सच पे और हक़ पे चलने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आप लोगों को यही रखा मैंने 28-29 सेकंड की वीडियो, ये ABP न्यूज़ की वीडियो है। खैर देखो भाई, आधी खुशी आधा गम हो रहा हमको, आधी खुशी आधा गम। ये वीडियो रखने का मतलब ये है क्योंकि बहरहाल ये आप लोगों ने देखा, ये इसलिए रखा देखो भाई क्योंकि हमारे पास एक 2% ऐसे है, अल्लाह इनको हिदायत दे, अल्लाह इनको नेक तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। बस उनके हक़ में दुआ कर सकते, क्योंकि सवाल बेहुदा क़िस्म के करते। GCC कुछ नहीं करती, OIC कुछ नहीं करती, तुर्की कुछ नहीं करता। अरे भाई, तुम्हारे घर पे एक लेटर देंगे, तुम्हारे को एक मेल करेंगे या तुमको टेलीफोन करके बोलेंगे ये करने वाले हैं हम, ये कर रहे देखो बोल के बोलेंगे। अभी इसीलिए रखा मैंने ताकि ये वो लोग देख सके जो ये फालतू के और बेहुदा सवालात करते हैं कमेंट में। हालांकि गेहूं की इतनी ज़रूरत है तुर्की में, उसके बावजूद उसने लेने से मना किया और उसने बोल दिया कि हमारे पास पाबंदी आयद कर दी गई है इंडिया के प्रोडक्ट को। और तुम्हारे पास कोरोना वायरस जब से तुम्हारे पास से कोई चीज़ हमारे को पसंद नहीं आ रही और हम तुम्हारे को तुम्हारा कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म करते हैं, हमारे को नहीं चाहिए तुम्हारा सामान। ये कहना था रजब तैयब उर्दगान के जो उधर जिम्मेदारी जो देखते हैं, जो इंचार्ज है, उन्होंने साफ तौर पे ये चीज़ें कहकर वो चीज़ को वापस भेज दिया। ये हमारे लिए भाई बड़ी शर्म की बात है, बड़े अफसोस की बात है और ख़ुशी की बात इसीलिए है जो ये लोग जो तंग नज़री से मुसलमानों को जो देख रहे हैं ना, हमारी इबादत गाहों को, हमारी मसाजिद को, हमारी दरगाहों को, हमारे ऐसे चिल्लों को जिस तरीक़े से बेहुरमती की जा रही, सारी दुनिया जाग चुकी है और सारी दुनिया जान चुकी है। तो इनकी औकात इनको दिखाने के लिए इनके ऊपर ऐसे पाबंदियाँ आयद कर दिए गए हैं। अब ये मजबूरन 40% आधी कीमत से भी कम रेट में इजिप्ट, मिस्र को भेजे हैं ये लोग। अब मिस्र वाले भी लेंगे नहीं लेंगे वो तो वक्त ही बताएगा, यानी कल या परसों वो भी मालूम हो जाएगा। हो सकता है मिस्र भी एक्सेप्ट ना करे, क्योंकि मिस्र भी एक मुस्लिम कंट्री है। भला वो खलीज में नहीं आती, लेकिन अरबी भी है और मुस्लिम कंट्री भी है, इसलिए हो सकता वो लोग भी वापस भी कर सकते हैं बग़ैर कोई कारण बताएंगे। क्योंकि ये लोग इतने जलील हो चुके हैं, इतने बदनाम हो चुके हैं इन्हीं की हरकतों की वजह से। आज देखिए हमारे देश को हर तरफ यही ज़िल्लत उठानी पड़ी, उसकी वजह सीधे सीधे ये जिस तरीक़े से मुसलमानों के साथ जो सुलूक किया जा रहा,
آج ساری دنیا وہ سلوک کر رہی. ہم کو تکلیف ضرور ہو رہی کیونکہ یہ ہمارا وطن عزیز، ہمارا دیش ہے بھارت. اس لیے بھارت کے ساتھ ایسے پابندی ہیں اور ایسی بے عزتی کرے تو ہم کو تکلیف بھی ہوتی ہے، لیکن خوشی اس بات کی ہوتی ہے کہ ان کی اوقات ان کو دکھائی جا رہی. سب سے پہلے تو $77 ملین جو سالانہ آتا تھا وہ بند کر دیا گیا. اس کے بعد 2 کنٹری ایسے، ایک کویت دوسرا قطر، پٹرول بند کیا ان کو. اس کے بعد GCC میں 4 ممالک تمام پروڈکٹ بند کر دیے، جو لگے ہوئے بھی تھے مارکیٹوں میں نکال کر وہ باہر پھینک دیے، اس کو جلا کر نقصان کر دیے. یہ چیزیں کے ذمہ دار کون ہیں؟ آج ہماری دنیا میں یہ ساخت جو ہوئی ہے، یہ بے عزتی جو ہو رہی ہے، اس کے ذمہ دار کون ہیں؟ یہ گو اور متر پہ چلنے والے یہ چیز نہیں سوچ سکتے، کیونکہ ان کے پاس سوچنے کا وقت ہی نہیں ہے. کیونکہ متر سے باہر نکلے، متر پینا چھوڑے اور ٹٹی میں اور گوبر میں اگرچہ ڈائمنڈ ڈھونڈنا بند کرے تو یہ چیز سوچنے کا وقت ملے گا. یہ انبھگتے ایسی زندگی جی رہے ہیں، وہ زندگی پہ ہم کو ہنسی بھی نہیں آ رہی ہے ابھی. پہلے تو بھی ہنسی آتی تھی، کیسے جوکر ہے، کیسے بونے ہیں، کیسے دماغی بیمار ہے، آخر ان کا کیا ہوگا. لیکن ابھی تعجب بھی نہیں دکھ رہا. ہم کو پتہ ہے یہ ٹٹی اور متر سے باہر نہیں آئیں گے. تو بہرحال آپ لوگوں کو یہ جاننا بہت ضروری تھا، جو حالات جو ہمارے دیش کے ہوئے ہیں اور جو ہو رہے ہیں اور جو ہوں گے، اب اس کے ذمہ دار کون ہوں گے؟ یہ بھاجپا سرکار ہوگی، یہ RSS نیتیوں پہ چلنے والی سرکار ہوگی، یہ گندی سوچنے والی سرکار ہوگی. یہ کون ہوں گے؟ اور اس کے ذمہ دار ہم بھارتی ہو رہے ہیں کیونکہ ہم برداشت کر رہے ہیں ان کو. سری لنکا میں ایسی کوئی حرکتیں ہو رہے تھے، کم ٹائم میں وہاں کی پبلک روڈوں پہ آ گئی، سرکار کو نکال پھینکے، اور آج بھلا نقصان بہت کری وہاں کی عوام، لیکن سدھر بھی جائے گا، وہ اپنی سطح پہ آ جائے گا. لیکن عوام تو بہرحال خوش رہے گی اور اچھی رہے گی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. بہرحال آپ لوگ یہ جاننا بہت ضروری ہے، سمجھنا اور دیکھنا بہت ضروری ہے کہ یہ ہمارے دیش میں کیا ہو رہا ہے، دیش کی ساکھ دنیا میں کس طریقے سے گر رہی ہے، کس طریقے سے جب ہمارے دیش کا نام بھی آتا تو لوگوں کا سر فخر سے اڑ جاتا تھا، بڑی عزت سے ہمارے دیش کا نام لیتے تھے. آج ہمارے دیش کا کوئی چیز میں نام بھی آتا ہے تو بے عزت ہم کو ہونا پڑ رہا ہے، بے عزت ہم کو، کیونکہ ہم سنتے ہیں، ہم سہتے ہیں، ہم کو برداشت کرنا پڑتا. لیکن اب ہم کو خوشی محسوس ہوتی ہے بعض وقت پہ. اس کی وجہ یہ بتا دوں کہ کم سے کم یہ ہمارے مسلم ممالک کے ضمیریں جاگ چکے ہیں، اس لیے یہ ان کی اوقات دکھا رہے ہیں. نہیں تو کل تک بلا کے امتیازی ہارے پہناتے تھے، ان کو ڈائمنڈ کے ہارے پہناتے تھے، ان کو دنیا کا کھربوں روپیہ دیا جاتا تھا. وہاں پہ مسلمانوں میں تقسیم کرو، وہاں پہ غریبوں میں اور مستحق لوگوں میں صرف کرو، لیکن کسی کو 1 روپیہ ملتا نہیں تھا، کیونکہ ہماری سرکار کی اتنی بھوکی تو کوئی ہے نہیں. کیونکہ یہ لوگ کہاں سے آئے، کیا کرتے تھے، آپ لوگ اچھی طرح جانتے. میں بتانے کی یا بولنے کی بھی ضرورت نہیں ہے اس بارے میں، کیونکہ آپ لوگ بجا جانتے ہیں اور سچائی سے آپ لوگ واقف ہیں. تو بہرحال ترکی کے رجب طیب اردگان نے بھی بہت اچھا قدم اٹھایا ہے. انہوں نے صاف الفاظوں میں وہاں کے جتنے سپر مارکیٹس ہیں، صاف الفاظوں میں یہ کہہ دیا ہے کہ جتنے بھی پروڈکٹ ہے انڈیا کے جو پہلے آئے ہیں، وہ سارے پروڈکٹ بھلا نقصان یہ ایجنسیاں اور آفیسز لگائے ہیں، وہاں سے لے لو، لیکن یہ نکال کے جلا دو اور پھینک دو. کوئی چیز سیل نہیں ہونا چاہیے، کوئی چیز نہیں بکنا چاہیے. جہاں پہ جو بھی پروڈکٹ پہ انڈیا لکھے ہوا ہوگا اس کا کمپلیٹلی بائیکاٹ کر دیا گیا ہے ترکی سے بھی. تو یہ ہو کے بھی 3 دن ہو رہا، لیکن یہ ابھی ہمارے واپس ہمارا مال انڈیا کو جو آیا ہے وہ کل آیا ہے، کل شام میں.
اور آپ لوگوں کو شاید آپ لوگ یہ نیوز چینلوں پہ سن لیے ہوں گے، لیکن یہ تفصیل آپ لوگوں کو نہیں پتہ تھی، اس لیے آپ لوگوں کو سارے چیزیں یہ بتا دیا میں. صرف گیہوں واپس نہیں آیا، گیہوں کے ساتھ شکر بھی واپس آئی. یہ گودی میڈیا نہیں بتا رہی ہے، شکر بھی واپس آئی اور گیہوں کے ساتھ ساتھ آٹا بھی واپس آیا. ایسے 7 اٹمپٹس تھے جو واپس آ چکے ہیں ہمارے دیش کو. یہ لوگ بے عزتی سے بچنے کے لیے گیہوں کی بات کر رہے ہیں. گیہوں میں کوئی وائرس نہیں آتا، آپ لوگوں کو اچھی طرح پتہ ہے. بعض ایسے پروڈکٹ ہے جو چیزوں پہ آ بھی سکتا ہے، لیکن کمپلیٹلی یہ لوگ بینڈ کر چکے ہیں ہمارے پروڈکٹ کو، اس لیے واپس بھیج دیے ہیں، بھارت کو واپس آ چکا ہے. تو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، آپ لوگوں سے ایک ہی گزارش ہے، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، قرآن پاک کو کھولیے اور پڑھیے، اس کو پابندی سے نماز پڑھیے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم.